नाज़रीन, यूएई और सऊदी अरब इसराइल को खुफिया मदद देते हुए पकड़े गए हैं। जी हाँ, ये सबसे बड़ी खबर आ चुकी है जिसमें ये पता चला है कि इन दो मुल्कों ने किस तरह इसराइल की मदद करने की कोशिश की है और यमन ने अब इनके मंसूबे किस तरह से नाकाम बनाए हैं। यूएई, सऊदी अरब और इसराइल ये मिलकर कौन सा ऐसा प्लान बना रहे थे कि यमन और ईरान ने इनको नाकाम बना दिया है और पहले इसराइल में जश्न मनाया गया और अब किस तरह से मातम मनाया जा रहा है। ये बहुत अहम तरीन तफसीलात हमारे पास आ चुकी हैं। बहुत ही रिसर्च के बाद ये वीडियो तैयार की गई है। रिवायती मीडिया पर आपको इस तरह की डिटेल्स नहीं मिलेंगी, तो ये अहम तरीन वीडियो आपने आखिर तक देखना है। बहुत सारे हक़ाइक़ हैं जो कि इसराइल छुपाना चाहता है, लेकिन हम आपके सामने लेकर आएंगे अरब मुल्क, कौन कौन से अरब मुल्क इस वक्त इसराइल की इस जंगी सूरत हाल में, जब इसराइल हार रहा है और उसकी इकॉनमी तबाह बर्बाद हो रही है, तो उसमें अरब उसको मदद करने की कोशिश कर रहे हैं। तो वो तफसीलात आपको बताएंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, ये बात सामने आई है कि इस पूरी सूरत हाल में जब इसराइल हार रहा है तारीख में पहली बार और फ़लस्तीन जीत रहा है, ठीक है, ऐसी सूरत हाल में इमदाद पहुंचाई गई है। खुफिया तरीके से जो खुराक है वो पहुंचाई गई है यूएई से सऊदी अरब, सऊदी अरब से जॉर्डन और जॉर्डन से देन ये इसराइल में दाखिल हुई है। अब ये नाज़रीन बहुत ही गैर मामूली चीज़ है। वो गैर मामूली इस तरह से है कि इस वक्त यमन इस पूरी आलमी ताकतों से टकरा गया है इसराइल का मुहासरा करने के लिए, इसराइल की सप्लाई लाइन काटने के लिए उसने पूरी दुनिया से टक्कर ले लिया है। यमन ये कह रहा है कि आप बमबारी बंद करो, गजा में जो मुहासरा किया हुआ है बंद करो, गजा के लोगों तक खाना पानी पहुंचाओ, तो फिर हम आपका ये रास्ता खोलेंगे, वगरना ये रास्ता नहीं खोलेंगे, ठीक है। और आप क्या कर रहे हो, आप उनके लिए मुतबादल तरीके से उनको खाना पानी पहुंचा रहे हो। यानी आप इतना नहीं कर सके कि गजा के लोगों को पानी और खुराक और फ्यूल नहीं पहुंचा सके, दवाइयां नहीं दे सके। आज मौसम सरमा में यह हाल है कि वहां पर बगैर मतलब इतनी नाज़रीन सर्दी वहां पर आ चुकी है, लेकिन उनके पास सोने के लिए कोई जगह नहीं है। लोग इस विंटर की वजह से जख्मी जो है वो दम तोड़ना शुरू हो गए रोजाना की बिना। इतने तलख मनाजर है कि मैं आपको बता नहीं सकता, ठीक है। यानी आप माइनस टेम्परेचर हो जाए और आपके लिए पहनने के लिए कुछ ना हो, वहां पर बर्फबारी शुरू हो जाए और आप खुले आसमान में बगैर किसी सहारे के बैठे हो, तो आप पर क्या बीत रही होगी। जख्मी इस वजह से वहां पर शहीद होना शुरू हो गए। लेकिन आप क्या कर रहे हैं, आप मुतबादल तौर पर इसराइल को ये मदद पहुंचा रहे हैं। यानी नाज़रीन इसके पीछे और रह क्या जाता है, ये इससे पीछे हमारे लिए कोई शर्मिंदगी की बात किस तरह से हो सकती है। यानी आप देखें कि पूरी दुनिया इस वक्त इसराइल को जालिम कह रही है, पूरी दुनिया इस वक्त इसराइल से ताल्लुकात ख़त्म कर रही है। इवन वो ममालिक जहां पर इसराइल की हिमायत करना एक मजहबी फरीज़ा समझा जाता है, यूरोप में, अमेरिका में, कनाडा में, उस तरह ही इसराइल की हिमायत की जाती है जैसे हम फ़लस्तीन की हिमायत करना एक मजहबी फरीज़ा समझते हैं। बिल्कुल इसी तर्ज पर वहाँ भी इसराइल की हिमायत की जाती है। लेकिन अब उन मुल्कों में इसराइल के खिलाफ मुजाहरे हो रहे हैं, इसराइल को बेबी किलर रियासत कहा जा रहा है, इसराइल को बहुत बुरे तरीके से वहाँ पर मुखालफत की जा रही है, उससे ताल्लुकात ख़त्म किए जा रहे हैं। दुनिया उससे जो है वो अपने डिप्लोमेट निकाल रही है इसराइल के, और यूरोप, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, यूएस, वहां पर इनके वीज़ों पर पाबंदियां लगना शुरू हो गई हैं। जो कुछ इन्होंने वेस्ट बैंक में जो इनके सेटलर्स कर रहे हैं, वीज़ों पर पाबंदियां लगना शुरू हो गई हैं। यानी ये दुनिया का रिएक्शन है इसराइल के बारे में, और दुनिया के सामने सारी दुनिया ये कह रही है कि इनको आईसीजे यानी इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में लेकर जाना चाहिए। दुनिया भर की जो ह्यूमन राइट्स के ऑर्गेनाइजेशन है इंक्लूडिंग यूएन, वो कह रहा है कि यहाँ पर जंगी जुर्म हुए हैं, इन्होंने निहत्ते बच्चों को शहीद किया है, औरतों को शहीद किया है। नाज़रीन अभी एक वीडियो सामने आई जिसमें वो फ़लस्तीनियों के ऊपर से कंटेनर बिल्डोज़र चढ़ा रहे हैं। इस तरह के खौफनाक वाक़यात हैं कि रूह कांप जाती है। इस तरह का जुल्म इस वक्त हो रहा है, जिसको चाहते हैं वो उठा लेते हैं, जिसको चाहते हैं मार देते हैं, ठीक है, कोई उनसे पूछने वाला नहीं है। औरतों को घरों से उठाकर जेलों में बंद कर रहे हैं। तो ऐसी सूरत हाल में जब यूएन में वोटिंग हुई और पूरी दुनिया इसराइल के खिलाफ खड़ी हो गई है, ऐसी सूरत हाल में आप उनको खाना और पानी पहुंचा रहे हैं, वो भी खुफिया तरीके से, तो ये बहुत ही अफसोसनाक चीज़ सामने आई है। और इस पर इसराइल जो है उसमें बड़ा जश्न मनाया गया, लेकिन उनका जश्न बाद में मातम में किस तरह से बदला है ये मैं भी आपको बताता हूँ। पहले इसराइली मीडिया का बयान देखिए। फ्रेश फूड शिपमेंट्स वर ट्रांसपोर्टेड थ्रू दुबई पोर्ट्स पासिंग थ्रू सऊदिया एंड जॉर्डन। फिर आप देखिए, फ्रेश फूड शिपमेंट थ्रू द न्यू अल्टरनेटिव लैंड ब्रिज टू रेड सी। अब नाज़रीन हुआ क्या है
کیونکہ میں پہلے دن سے آپ کو کہہ رہے ہیں کہ جو یمن نے ریئیکشن کیا نا وہ بہت بڑا امپیکٹ لے کر آئے گا اور اسرائیل کو گھٹنوں پر لے آئے گا، کیونکہ یہ جو عمل ہے ان کا راستہ روکنا یہ ان کی موت کے مترادف ہے۔ تو یمن نے یہ سارا راستہ ریڈ سی بند کر دیا، مطلب یہ کہ آدھی دنیا سے وہ کٹ گیا ہے۔ اب دیکھیں نا دنیا بھر کی کمپنیز یہ کہہ رہی ہیں کہ ہم ان سے ٹریڈ نہیں کر رہے، تو اکانومسٹ کی رپورٹ کے مطابق 53% جو ٹریڈ ہے وہ ان کی ختم ہوگی، آدھی دنیا سے رابطہ ان کا کٹ گیا، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر یمن نے یہ سارا بند کر دیا۔ اب انہوں نے سوچا کہ یہ تو ہماری موت ہے، تو اب اس کا حل کیا نکالیں؟ حل انہوں نے یہ نکالا ہے کہ یہ آپ نقشہ دیکھیے، یہاں یہ چیزیں جو ہے دبئی کی پورٹ پر آئیں گی، یو اے کی پورٹ سے یہ سعودی عرب جائیں گی، سعودی عرب سے جارڈن اور جارڈن سے اسرائیل۔ یہ جو آپ کو نقشہ نظر آ رہا ہے بالکل اسی نقشے کے تحت اس کو لینڈ برج کہا جا رہا ہے۔ یہ جو نیا ان کا معاہدہ سامنے آیا اور یہ نیا پلان جو ہے یہ لینڈ برج اس کو کہا جا رہا ہے، اور یہ ریڈ سی کے متبادل کے طور پر یہ استعمال کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ مطلب اس کی پہلی جو شپمنٹ ہے یہ والی ہوئی ہے جس کی خبر فوری سامنے آ گئی ہے۔ تو یہاں پر اس کے ذریعے یہ ان کا راستہ انہوں نے بنایا ہے اور اس پر مکمل طور پر بنانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اب یہ پہلی سپلائی ہے جو اسرائیل میں اس راستے کے ذریعے پہنچی۔ اب یہ اتنی نفت تو نہیں ان کا پورا ملک چلانے کے لیے، لیکن یہ ایک جو انہوں نے پلان بنایا ہے اس میں یہ درجنوں ٹرک اس راستے سے وہاں پر پہنچے ہیں۔ اب ناظرین یہ ایگریمنٹ کیا ہے؟ یہ ایگریمنٹ ہوا ہے دسمبر میں، اور دسمبر میں یہ لینڈ برج بنانے کی یہ بات ہوئی ہے، اور یہ متبادل ٹریڈ روٹ ہے ریڈ سی کا۔ اور اس میں ایک اہم ترین چیز ایک اور سمجھیے کہ ہم آپ کو پہلے یہ رپورٹ کر چکے ہیں کہ یو اے ای چاہتا ہے کہ وہ باب المندب کو کنٹرول کرے، کیونکہ باب المندب جو ہے وہ دنیا کا واحد ٹریڈ روٹ ہے، اب جو سمندری راستہ ہے اکیلا ایشیا اور یورپ کو کنیکٹ کرنے کا، تو دنیا بھر کی ٹریڈ یہیں سے ہو رہی ہے۔ تو یو اے ای کا خواب ہے کہ وہ باب المندب کو کنٹرول کرے۔ اس کے لیے انہوں نے کوشش کی کہ کوئی امریکہ حملہ کرے اور وہ یہ باب المندب کو ہمارے حوالے کر دیں اور ہم اس کو چلائیں اور یہاں سے بہت ہی پیسے کمائیں، ٹھیک ہے۔ اب جس طرح سے صورتحال بنی اور یمن نے جس طرح سے تگڑا ہو کر سامنے آیا ہے، پیچھے اس کے ایران کھڑا ہے، تو وہ باب المندب والا منصوبہ تو ان کا وہ انہوں نے کہا کہ اب یہ پورا ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ تو اب وہ کیا کر رہے ہیں کہ اس متبادل ٹریڈ روٹ کے ذریعے نہ صرف وہ اسرائیل تک تو چیزیں پہنچا رہے ہیں، اس سے براڈر ان کا ویژن یہ ہے کہ اسرائیل کے ساتھ مل کر یہ ایک نیا ٹریڈ روٹ بنایا جائے دنیا کے لیے، یعنی ریڈ سی کو متبادل کرتے ہوئے یہ ایک نیا ٹریڈ روٹ بنائیں گے۔ جس طرح سے ٹریڈ ریڈ سی سے ہو رہی تھی اب اسی طرز پر جو ہے اس راستے کے ذریعے ہوگی، یعنی ریڈ سی سے ہو کر بھی تو آپ میڈیٹرینین سی میں جاتے ہیں نا، تو اب آپ یہاں دبئی پورٹ سے لینڈ کے ذریعے اینڈ دین پھر میڈیٹرینین سی میں داخل ہوں گے۔ یہ ایک منصوبہ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن دنیا کے ایکسپرٹ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کوئی اتنا آسان کام نہیں ہے اور یہ پریکٹیکل نہیں ہے، کیونکہ جو شپمنٹ ہوتی ہے سمندر کے ذریعے جو تجارت ہوتی ہے وہ آسان ہوتی ہے، اور یہاں پر آپ کو ڈبل کیا کرنا پڑے گا کہ پہلے سامان جو ہے وہ دبئی کی پورٹ پر آف لوڈ ہوگا، دین پھر وہ ٹرکوں میں لوڈ ہوگا، پھر وہ جائے گا حائفہ جائے گا، پھر دوبارہ سے ٹرکوں سے آف لوڈ ہوگا، دوبارہ سے جو شپس ہیں ان میں اس کو دوبارہ لوڈ کیا جائے گا۔ تو یہ بہت زیادہ اس میں مسائل ہیں، بہت زیادہ پیچیدگیاں ہیں، تو یہ پریکٹیکل نہیں ہے۔ لیکن یو اے ای یہ متبادل ٹریڈ روٹ چاہتا ہے، اور اسرائیل نے اسے کہا ہے کہ ٹھیک ہے ہم آپ کے ساتھ ہیں، ہم آپ کو یہ بنا کر دیں، یعنی انہوں نے یہ ان کو لالچ دیا اور کہا ہے کہ ٹھیک ہے ہم مل کر یہ دنیا کا الگ سے ٹریڈ روٹ بناتے ہیں۔ اس میں دوسری عام چیز یہ بھی سمجھیے کہ یہ جو سوئز کینال کے مقابلے میں جو ایک کینال بنانا چاہ رہے تھے کہ جو غزہ سے ہو کر گزرے گی، اسی لیے یہ غزہ پر بھی قبضہ کرنا چاہ رہے تھے کہ دنیا کا جو متبادل ٹریڈ روٹ ہے، جو مطلب ساری دنیا کی ٹریڈ سوئز کینال سے گزرتی ہے، تو یہ سوئز کینال کے مقابلے میں غزہ سے ایک کینال بنانا چاہ رہے تھے جو ریڈ سی اور میڈیٹرینین سی کو کنیکٹ کرے گی۔ اب غزہ پر تو ان کا قبضہ جو ہے وہ نظر نہیں آ رہا کہ وہ ہوگا، ٹھیک ہے، وہ پلان تو گیا۔ تو اب اسی لیے اب انہوں نے یہ بھی سوچا ہے کہ بھائی وہ جو ہم متبادل ٹریڈ روٹ بنانا چاہ رہے تھے تو پھر ہم اس راستے سے بنا لیتے ہیں، اگر غزہ پر قبضہ بھی نہیں ہو رہا، ریڈ سی بھی نیچے سے ہمارا بند ہو گیا ہے، یعنی کہ اگر آپ اوپر سے غزہ پر قبضہ کر کے، میں مثال دے رہا ہوں جو کہ ہو نہیں رہا، لیکن اگر کر کے آپ بنا بھی لیتے ہیں الگ سے کنال، تو نیچے تو یمن بیٹھا ہوا ہے، وہ نیچے سے تو جہاز آنے نہیں دے گا، تو آپ کی کینال کا کیا ہوگا؟ تو اس لیے بھی انہوں نے سوچا کہ بھائی یہاں یو اے ای اور سعودی عرب یہاں سے یہ منصوبہ بنا لیا جائے، لیکن یہ دنیا بھر کے ایکسپرٹ کہہ رہے ہیں کہ یہ پاسبل نہیں ہے، یہ عارضی طور پر تو ہو سکتا ہے لیکن یہ پریکٹیکل نہیں ہے، جو یہ خواب دیکھ رہے ہیں نا یہ پورے ہونے والے نہیں ہیں۔ اور اس میں ناظرین دکھ کی بات کیا ہے؟ دکھ کی بات یہ ہے کہ جب ایسی صورتحال میں جب ظلم کی انتہا کر دی گئی ہے،
جب آج بھی 8,000 سے زیادہ فلسطینی ملبے تلے دبے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، اور ان میں 60% عورتیں اور بچے ہیں، ٹھیک ہے، دنیا کی تاریخ میں، حالیہ دنیا کی تاریخ میں کوئی ایسی جنگ نہیں ہوئی جس میں اتنے بچے شہید ہو گئے ہوں جتنے یہ 2.5 مہینوں میں غزہ میں کر دیے گئے، ٹھیک ہے، اس کی کوئی مثال نہیں ملتی۔ تو دکھ اس بات کا ہے کہ آپ اس صورتحال میں ان کی مدد کر رہے ہیں۔ او بھائی، آپ نے مدد کرنی تھی تو کرتے، وہ جنگ تو بند کرنے دیتے، یا جنگ بندی کروا لیتے، یا ان بچوں کو بچا لیتے۔ یعنی آپ غزہ میں ایک بوند بھی پانی کی نہیں بھیج سکے، کھانے کا ایک نوالا بھی نہیں بھیج سکے، اور اسرائیلیوں کو بھیج رہے ہیں جو ایسے ظلم کر رہے ہیں کہ دنیا کانپ گئی ہے۔ ان کے جو حمایتی تھے، جو عیسائی ان کے ساتھ کھڑے تھے، وہ عیسائی ان کے خلاف نکل آئے کہ یہ تو انسان ہی نہیں ہے، یہ عیسائی ان کے خلاف مظاہرے کر رہے ہیں، اور آپ ان کو مدد دے رہے ہیں۔ تو اصل جو دکھ ہے وہ اس بات کا ہے، یعنی آپ کریں معاہدے، آپ ان کے ساتھ پلان کریں، جو مرضی کریں، ٹھیک ہے، لیکن اس وقت تو نہ کریں کہ جب پوری دنیا میں وہ اکیلے رہ گئے اور آپ ان کی مدد کو جا رہے ہیں، یعنی آپ ان کی کریڈیبلٹی کو بڑھانا چاہ رہے ہیں، آپ دنیا کو بیانیہ دینا چاہ رہے ہیں، آپ دنیا کو ایک جواز دینا چاہ رہے ہیں کہ دیکھیں عرب بھی تو ان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، جن کا اصل مسئلہ ہے، جن کی اصل نسل ہے، او بھائی جو فلسطینی ہے وہ بھی تو عربی نسل کے ہیں نا، تو آپ اپنی نسل کے خلاف ان لوگوں کو جو ہے مدد دے رہے ہیں۔ تو یہ جو ٹائم ہے یہ بہت افسوسناک ہے، اور تاریخ یاد رکھے گی کہ یمن جیسا ملک وہ کس کے ساتھ کھڑا تھا اور کیا کام کر رہا تھا، اور کس طرح سے باطل کے خلاف ٹکرا گیا تھا، عالمی طاقتوں سے ٹکرا گیا تھا، اور UAE جیسے ملک جو ہیں جن کے پاس بڑی دولت اللہ نے نوازی، بڑے وسائل دیے، وہ کیا کر رہے تھے۔ لیکن یمن نے ہماری طرح خالی دکھ نہیں منایا، انہوں نے ایکشن بھی لیا ہے، اور ناظرین یہ جو ایکشن ہوا ہے نا، یہ بہت بڑا ایکشن ہوا ہے۔ یمن نے ناظرین یہ کیا ہے کہ سعودی جہاز اڑا دیے، ٹھیک ہے، سعودی بحری جہاز جو کہ ریڈ سی سے گزر رہے تھے اور آگے ان کی پورٹ کی طرف جا رہے تھے سعودی عرب کی، ان کے جہاز اڑا دیے ہیں۔ جی ہاں، یہ یمن کی جانب سے بڑا ایکشن کیا گیا ہے، اور اس میں بڑی دلچسپ بات یہ ہے کہ سعودی عرب نے کوئی جواب نہیں دیا، مطلب رسپونڈ کرنا کہ دور کی بات ہے، انہوں نے اس پر کوئی خبر بھی نہیں چھاپی، کوئی فورن جو ان کی منسٹری ہے انہوں نے کوئی رسپونڈ کرنا مناسب ہی نہیں سمجھا، ٹھیک ہے، کوئی اس پر انہوں نے بالکل خاموشی تان لی کہ بھائی ایک ہماری یہ چیز ایکسپوز ہو گئی، اوپر سے یمن نے ہمارے سے یہ کر دیا، اور ویسے بھی وہ یمن کے خلاف جنگ نہیں چاہتے، اتنا عرصہ انہوں نے یمن کے خلاف جنگ کیا، انہوں نے کچھ حاصل نہیں ہوا، اور بڑی مشکل سے یہ جنگ بندی ہوئی ہے ان کے درمیان۔ اسی لیے جب یہ ایک اتحاد بن رہا تھا کہ نیویز کا اتحاد بنا کر یمن پر حملہ کیا جائے، تو سعودی عرب نے کہا کہ ہم کوئی آپ کا ساتھ نہیں دینے والے ہیں، تو یمن نے ان کو اڑا دیا، ان کے جہاز اڑا دیے، اور وہ کوئی ریاکشن نہیں دے رہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ہمارے لیے اب مزید خطرہ لے کر آئے گا۔ تو یہ بہت بڑی بات ہے کہ یمن نے خالی دکھ نہیں منایا بلکہ ان پر حملہ کیا۔ اب اس کے بعد ناظرین جارڈن کی جانب سے ریاکشن آیا، اور جارڈن نے کیا کہا ہے کہ یہ تو بات سچ ہی نہیں ہے، ایسی تو کوئی لینڈ برج ہے ہی نہیں، ایسا تو کوئی روٹ ہے ہی نہیں، ہمارے راستے سے تو اسرائیل کو یہ مدد پہنچی نہیں ہے، ٹھیک ہے، اسرائیلی میڈیا اور دنیا کا میڈیا یہ کہہ رہا ہے کہ یہ سارا کچھ ہوا ہے، اور ساری یہ چیزیں رپورٹ ہو رہی ہیں کہ یہ اس راستے سے مدد پہنچی ہے، لیکن جارڈن کہہ رہا ہے کہ یہ تو ایسا ہوا ہی نہیں ہے۔ تو یہ اس بات کا ناظرین ثبوت ہے کہ یہ جو میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ پاسبل ہی نہیں ہے، یعنی ایک تو وہ ہے کہ پریکٹیکل نہیں ہے یہ روٹ، دوسرا جو پبلک کا ریاکشن ہے۔ اب یہی بات جیسے آہستہ آہستہ کھل کر سامنے آ رہی ہے، تو یہ عرب کس طرح سے اس کو ہینڈل کر سکتے ہیں، یعنی جارڈن فوری اس کا ہنگامی بیان سامنے آیا جب اسرائیل نے یہ رپورٹ چھاپی، انہوں نے کہا کہ ایسا تو کوئی مدد ہمارے ذریعے سے گئی نہیں، اگر یہ گئی ہے جو کہ گئی ہے تو جارڈن کے بغیر کس طرح سے جا سکتی ہے، سیریا سے تھوڑی ہو کر جائے گی، وہ جارڈن سے گزر کر ہی جانی ہے نا، کیونکہ اکیلا روٹ تو یہی ہے۔ یہ جارڈن کے ریاکشن سے آپ کو یہ لگنا چاہیے کہ عرب بھی اب کھڑے نہیں ہو سکتے، عرب بھی اسرائیل کی اس طرح سے مدد نہیں کر سکتے، صرف اور صرف دل ان کے جو بھی چاہتے ہیں، ان کی خواہشیں جو بھی ہوں، لیکن جو پبلک کا ریاکشن ہے اس کو وہ کس طرح سے مینیج کریں گے، اور جارڈن کی جو ریاکشن آیا وہ اس کا سب سے بڑا ثبوت ہے۔ اچھا، اس میں ناظرین ایک اور بڑی دلچسپ چیز ہے، ایک چیز کی مجھے سمجھ نہیں آتی کہ ان عربوں نے جب 1948 میں اسرائیل قائم ہوا تو کہا کہ ہم مانتے نہیں ہیں، اور اس کے خلاف جنگ چھیڑ دی، اور اس کے نتیجے میں وہ حصہ جو کہ ایک عالمی قانون کے تحت فلسطین کا تھا وہ بھی اسرائیل کے حوالے کروا دیا، 2-3 جنگیں کر کے جو میکسیمم یعنی 80% فلسطین کا تھا وہ اسرائیل کے حوالے کر دیا، اور آج دیکھیے جب وہ فتح کے اوپر پہنچے ہوئے ہیں اور اپنے علاقوں کو واپس لینے کی بات ہو رہی ہے، پوری دنیا فلسطین کی آزادی کی بات کر رہی ہے، تو یہ اسرائیل کی حمایت کر رہے ہیں۔
मतलब मुझे इनकी इस पॉलिसी की समझ नहीं आ रही कि ये कर क्या रहे हैं। अच्छा, इसके बाद अब नेतन्याहू और जो अरबों का प्लान था वो भी पूरी तरह से डूब गया है। नेतन्याहू और ये जो अरब हैं ये प्लान कर रहे थे कि कोई यहाँ पर नए इक्तिसादी मंसूबे बनाए जाएंगे, नया ये ट्रेड रूट बनाया जाएगा। और जैसे ये कह रहे थे ना कि जो मिडल ईस्ट है, मुझे तो ये भी इनकी समझ नहीं आती कि मिडल ईस्ट नया यूरोप होगा, ठीक है, ये इनकी बात तो इनकी ये चीज़ें सामने आई थी। तो अब ये यूरोप जो है मेरा ख्याल है ये तभी बनेगा जब फ़लस्तीन ख़त्म होगा इनके मुताबिक। तो वो जो मज़ामती तहरीक ने फतह हासिल की है उससे इनके ये सारे प्लान जो है वो ख़त्म हो गए। हालांकि दुनिया भर के ये मीडिया में, न्यूयॉर्क टाइम्स समेत बहुत सारे मीडिया में ये रिपोर्ट्स छाया हुई हैं कि ये बहुत सारे अरब जो हैं ये चाहते हैं कि मज़ामती तहरीक ख़त्म हो जाए ताकि ये जो अपने इनके पूरे प्लान हैं वो उन पर काम कर सके। लेकिन चूंकि वहां पर गजा में इनको शिकस्त हो गई है और शिकस्त के नतीजे में यूरोप उनसे पीछे हट रहा है, अमेरिका उनसे पीछे हट रहा है, तो अब ये अरब भी उनका जो प्लान था वो भी पूरी तरह से फेल हो गया है। और अब देखें ना कि इस हमले से पहले ये पक्की रिपोर्ट्स थी कि सऊदी अरब और बहुत सारे और मुल्क वो इसराइल को तस्लीम करने वाले थे। बहुत सारे मुल्क हैं जो उनके साथ बहुत ज़बरदस्त ताल्लुकात आगे लेवल पर लेकर जाना चाह रहे थे, लेकिन इस हमले में वो सारे प्लान्स जो हैं वो भी ख़त्म कर दिए। तो इस तरह अरबों ने ये गलती तो कर दी है और ये मदद तो पहुंचाई है, लेकिन ये कायम नहीं रह सकती ये मदद, और ये इसको जारी नहीं रख सकते। जैसे जॉर्डन का रिएक्शन सबसे बड़ी मिसाल है, और जॉर्डन में बहुत बड़े मुजाहरे हो रहे हैं कि गजा की मदद की जाए, फ़लस्तीन की मदद की जाए, जंग बंदी के लिए प्रेशराइज किया जाए। तो वहाँ पर अवाम निकलना शुरू हो गए हैं, तो ये हुकूमतें उन अवाम के सामने टिक नहीं सकेंगे, इसलिए ये प्लान इनका कामयाब नहीं हो सकेगा। आगे आने वाले दिनों में आपको ये सारी तब्दीलियां नजर आएंगी, और उसमें ईरान नाज़रीन पूरी तरह से साथ खड़ा है फ़लस्तीन के और यमन के, और इन सारी चीज़ों को मॉनिटर कर रहा है। और अरब क्या कर रहे हैं उन सारी चीज़ों पर भी वो नज़र रखे हुए। यूएई क्या प्लान बना रहा है, बाबुल मंदब, अब देखें ना कि इनका जो बाबुल मंदब को कंट्रोल करने का प्लान है, ईरान ने वहां पर अपने वॉरशिप्स भेजे हैं और पूरी तरह से यमन की हिमायत कर रहा है, और अमेरिका को खबरदार कर रहा है कि अगर इस तरफ हमला किया तो फिर हम रिस्पॉन्ड करेंगे, ठीक है। तो ईरान पूरी तरह से साथ खड़ा हुआ है, इनके जितने भी प्लान है उनको वो नाकाम बना रहे हैं। और यहाँ पर आखिर में आपको रशिया के हवाले से बताते हैं नाज़रीन, रशिया पुतिन की जानिब से बहुत अहम बयान सामने आया है। उन्होंने दो टोक ये मौक़िफ़ लिया है। उन्होंने कहा है जी ये वक्त आ चुका है कि फ़लस्तीनी रियासत का क़याम होना चाहिए, अब ये क़याम के बगैर ये आगे बढ़ नहीं सकता, सूरत हाल इससे आगे नहीं हो सकती। अब हल एक ही है कि फ़लस्तीनी रियासत का क़याम हो, वगरना फिर हर तरफ ये तबाही होगी, ये अब मामला रुकने वाला नहीं है इसके बगैर। दूसरा उन्होंने कहा कि अगर कोई भी ये कोशिश करता है कि फ़लस्तीनी रियासत के क़याम के बगैर कोई मिडल ईस्ट की सेटलमेंट की जाए तो उस पर रशिया जो है वो एग्री नहीं होगा और हम उसको नहीं मानेंगे। अब ये एक तरह से अरबों को भी पैगाम है कि जो पैलेस्टाइन को ख़त्म करके एक अलग से कोई अपने मंसूबे बना रहे हैं, उनको भी पैगाम है कि अगर फ़लस्तीन इस मिडल ईस्ट की नई सेटलमेंट में नहीं होगा तो फिर रशिया उसको नहीं मानेगा। रशिया नहीं मानेगा तो आप फिर ये काम कर नहीं सकते हैं। तो ये नाज़रीन अहम तरीन तफसीलात थी जो कि आपके साथ शेयर की। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।